الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا أنفسكم نسبا وصهرا وحسبا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آج اگرچہ سفر المظفر کا آخری جمعہ ہے اور اگلا مہینہ ربیع الاول کا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو بیان کرنا اور سننا، بشرطے کہ رسومات اور بدعات خرافات نہ ہوں، تو یہ ایمان کی زیادتی کا سبب ہے۔ اس لیے سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نسب کے بارے میں، خاندان کے بارے میں۔ یاد رکھیں کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا نسب بڑا پاکیزہ نسب ہے۔ اس کے بارے میں ایک تو قرآن کریم کی آیت جو میں نے ابھی خطبے میں پڑھی ہے، سورہ توبہ کی آیت ہے، اور گیارہویں پارے میں اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے۔ سورہ توبہ کی سب سے آخری آیت سے پہلے والی آیت ہے، حضرت عبداللہ بن عباس صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے سامنے اس آیت کو پڑھا اور یوں پڑھا، لقد جاءکم رسول من انفسکم، ہمارے پاس جو قرات ہے قرات حفص، اس میں ہے من انفسکم، لیکن قرآن کریم سات طریقے سے پڑھا جاتا ہے، سات متواتر اس کی قراءات ہیں، اور سب کی سب قراءات ہمارے نبی علیہ السلام پر نازل ہوئی ہیں اللہ کی طرف سے۔
من انفسکم آپ نے پڑھا تو من انفسکم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا اور من انفسکم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا. تو قرآن کریم کو کتنے طریقے سے پڑھا جا سکتا ہے؟ سات متواتر اس کی قراءات ہیں. اور ہمارے ہاں چونکہ خود قراءت ہی نہیں ہے تو سات قراءتیں کہاں سے ہوں گی؟ ہمارے ہاں تو جاہلانہ طریقے سے پڑھا جاتا ہے، مجہول پڑھا جاتا ہے. تجوید اور قراءت سے کیا تعلق ہے؟ سعودی عرب میں ایک مجھے قاری صاحب جو پاکستان کے ہیں ملے اور کہنے لگے کہ ایک ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ بہت بڑا قراءت کا عالم بھی ہے، قاری بھی ہے. ہسپتال سے جب اپنی ڈیوٹی مکمل کر لیتا ہے تو پھر مسجد نبوی میں دو تین گھنٹے کے لیے آ کر بیٹھتا ہے اور لوگ اس ڈاکٹر صاحب سے علم قراءت سیکھتے ہیں، تجوید پڑھتے ہیں. تو سعودی عرب کے ڈاکٹر بھی قاری قرآن ہیں اور یہاں کے وزراء کا تو آپ کو پتہ ہے کہ قرآن کس طرح پڑھتے ہیں، وزیروں کا آپ کو پتہ ہے قرآن مجید کس طرح پڑھا جاتا ہے. یہاں قراءت بہت قلیل ہے. تو علم تجوید، علم قراءات عام نہیں ہے، اس لیے آج آپ حضرات کی خدمت میں یہ بھی عرض کر رہا ہوں کہ قرآن کریم کو سات طریقے سے پڑھنے کی اجازت خود رب العالمین نے رحمت للعالمین کو عطا فرمائی. اس لیے ایک طریقہ پڑھنے کا اس کا کیا ہے؟ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ، اس طریقے سے پڑھیں تو اس کا ترجمہ یہ ہوگا، البتہ تحقیق تمہارے پاس رسول آیا، عظیم الشان رسول، من انفسکم تم ہی میں سے آئے، وہ رسول آئے اور تم ہی میں سے آئے. من انفسکم، اللہ نے ہمارے نبی کو مبعوث فرمایا تو انسانوں میں سے بھیجا، نہ فرشتوں میں سے ہیں نہ جنات میں سے ہیں، بلکہ اللہ نے جو بھیجا انسانوں میں سے بھیجا. یہ اس وقت مفہوم ہوگا جب ہم کیا پڑھیں گے، من انفسکم. اگر ہم اس کو پڑھیں جس طرح کہ اب میں ایک روایت عرض کر رہا ہوں، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ علیہ السلام نے پڑھا لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ. اب معنی کیا ہوگا، مطلب کیا ہوگا؟ مطلب یہ ہوگا تمہارے پاس ایک رسول آیا، تمہارے خاندانوں میں سے سب سے اعلی خاندان سے آیا، نفیس ترین خاندان سے آیا، اور اس پیغمبر کے خاندان کی مثال دنیا کے کسی بھی خاندان سے ہم نہیں دے سکتے. من انفسکم، سب سے عمدہ خاندان سے آیا، نفیس ترین خاندان سے آیا. اور یہ پڑھنے کے بعد بالفتح، فتح پڑھنے کے بعد، زبر پڑھنے کے بعد، انفسکم پڑھنے کے بعد اس کی تفسیر بھی نبی علیہ السلام نے خود ارشاد فرمائی، فرمایا انا انفسکم، میں سب سے زیادہ نفیس ہوں، سب سے زیادہ اعلیٰ ہوں. کس چیز میں اعلیٰ ہوں؟ نصبا و سہرا و حسبا، نصب میں میں تم سب سے اعلیٰ ہوں. حضور علیہ السلام نے فرمایا نصب میں میں تم سب سے اعلیٰ ہوں.
سہرن میری رشتہ داری سسرالی دامادی رشتہ داری میرے سسرال میرے داماد، فرمایا سب سے اعلی سسرال سب سے اعلی داماد ہے، بحسب خاندانی شرافت کے اعتبار سے میں تم سب سے اعلی ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تین چیزوں کا ذکر کیا ہے، میں نسب میں بھی اعلی، میں سسرالی اور دامادی رشتوں میں بھی سب سے اعلی، اور شرافت خاندانی میں بھی سب سے اعلی۔ تو میں اپنے دل سے کہتا ہوں اور آپ کی آواز بھی یہی ہوگی کہ اے اللہ کے نبی، آپ نے تو تین چیزوں میں فرمایا کہ میں تین چیزوں میں تم سب سے اعلی ہوں، میں تو کہتا ہوں آپ ہر چیز میں ہم سے اعلی ہیں۔ ہمارا نبی ہم سے ہر چیز میں کیا ہے جی؟ اعلی ہے۔ آپ کی تو جوتی مبارک بھی اعلی ہے، آپ کا کرتا مبارک بھی اعلی ہے، آپ کا تہ بند بھی اعلی ہے، آپ کی ٹوپی بھی اعلی ہے، آپ کا امامہ پگڑی بھی اعلی ہے۔ اور ساتھ ہی اس حدیث میں یہ ارشاد فرمایا لیس فی آبائی من لدن آدم صفاہن کلنا نکاہن، آدم علیہ السلام سے لے کر مجھ محمد تک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہاں سے لے کر جی؟ یہ نبی علیہ السلام نے جو فرمایا میں اسی کا ترجمہ کر رہا ہوں، لیسا فی آبائی من لدن آدم، آدم علیہ السلام سے لے کر مجھ تک، حضور فرماتے فرمایا صفاہن کہیں بھی زنا نہیں ہے، کہیں بھی بدکاری نہیں ہے، کلنا نکاہن میرے جتنے آبا و اجداد ہیں، باپ دادا پردادا اوپر آدم علیہ السلام تک، اور جتنی بھی امہات اور جدات ہیں، دادیاں ہیں نانیاں ہیں، حضور علیہ السلام نے فرمایا کلنا نکاح، سب میں نکاح ہے، کہیں بھی کوئی داغ اور دھبا نہیں ہے۔ اب سچ فرمایا نا، اور دنیا کے خاندانوں کو آپ دیکھ لیں، ایک گھرانہ بچا ہوا ہوگا، دو بچے ہوئے ہوں گے، لیکن کہیں نہ کہیں جا کے داغ دھبا نظر آ جائے گا۔ میرے نبی کے نسب میں کوئی داغ دھبا نہیں ہے، سب کا سب پاکیزہ اور مصفہ اور مطہر نسب ہے۔ تو آج میں اپنے پاک نبی کے پاک نسب کا ذکر کر رہا ہوں، ابھی میں نے نام نہیں لیے، ابھی صرف نسب کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے۔ اور علماء نے فرمایا یہ ضروری ہے کہ اللہ تعالی جس کو اپنی رسالت اپنی نبوت کے لیے منتخب فرمائے، ضروری ہے کہ اللہ تعالی اس کے نسب کو بھی پاکیزہ رکھے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ نسب میں گڑبڑ ہو اور اس گڑبڑ نسب سے کوئی نبی آ جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ شک شبہ نہیں بلکہ صاف ہے، کہیں بھی آج تک ثابت نہیں ہوا، کسی نے آج تک حضور علیہ السلام کے نسب پر اعتراض نہیں کیا کہ فلاں جگہ گڑبڑ ہے، گڑبڑ ہے ہی نہیں۔ ہمارے نبی کا نسب پاک ہے، صاف ہے، مطہر ہے، منزہ ہے۔ قرآن کریم کی ایک سورت ہے، سورہ صاد، الصافات کے بعد
اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا ذکر کرتے ہوئے کیا ارشاد فرمایا؟ انہم یہ پیغمبر جن کا میں نے ذکر کیا ہے، یہ کیا ہیں؟ لمن المصطفین الاخیار، یہ مصطفین ہیں، یہ اخیار ہیں، یہ چنے ہوئے ہیں، یہ برگزیدہ ہیں، یہ تمام انسانوں سے اعلی انسان ہیں۔ تو جب تمام انسانوں سے اعلی انسان ہوں گے تو ان کا نسب بھی سب سے اعلی ہوگا۔ نبیوں کے نسب میں شک کرنا گناہ ہے، نبی کے بارے میں ہم سوچ ہی نہیں سکتے۔ نبی خود معصوم ہے، اس کا نسب بھی زنا سے معصوم ہے، پاکیزہ ہے۔ اس لیے اللہ نے انبیاء کو بہت اونچا مقام عطا فرمایا ہے، اور علماء نے اس بات کی صراحت لکھی ہے کہ صرف ہمارے نبی کی بات نہیں ہے، ہمارا نبی تو سب سے اعلیٰ نبی ہے۔ دنیا میں جتنے بھی نبی آئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کے نسب کو پاک رکھا ہے، سب نبیوں کے نسب کو پاک رکھا ہے۔ آج کا سبق یہی ہے ہمارا کہ ہر نبی کا نسب پاکیزہ نسب ہے، مطہر نسب ہے۔ مولانا ادریس کاندھلوی رحمت اللہ علیہ سیرت مصطفیٰ میں ایک جملہ لکھتے ہیں اور بڑا پیارا جملہ ہے، فرمایا اللہ تعالی انبیاء اور رسل کو، جن کو اپنی رسالت اور نبوت کے لیے اللہ منتخب فرماتے ہیں، تو اللہ ایسے لوگوں کو کیا کرتے ہیں؟ فرمایا آبائے، ایسے آبا جو کہ پاک ہوتے ہیں، آبائے طیبین۔ آبا کی صفت ذکر کی ہے، طیبین، طیب کس کو کہتے ہیں؟ پاک کو۔ آبائے طیبین سے امہات طاہرات کے ارحام میں اللہ تعالی منتقل فرماتے رہتے ہیں، یعنی ہر نبی کے نسب میں جو باپ ہوتا ہے وہ بھی پاک ہوتا ہے، جو ماں ہوتی ہے وہ بھی پاک ہوتی ہے۔ کہیں بھی کوئی غلطی کا نام و نشان ہی نہیں۔ تو اللہ تعالی انبیاء کو کس طرح منتقل فرماتے رہتے ہیں؟ اللہ جل جلالہ فرمایا آبائے طیبین کی اسلاب سے، پشتوں سے نقل کرتے رہتے ہیں، منتقل فرماتے رہتے ہیں، کہاں؟ ارحام طاہرات کی طرف، اور پھر ان کو اللہ تعالی دنیا میں لاتے ہیں۔ باپ بھی پاک اور ماں بھی پاک، دادا بھی پاک، دادی بھی پاک، نانی بھی پاک، نانا بھی پاک، یہ ہے انبیاء کا نسب۔ اللہ جل جلالہ نے قرآن کریم میں ایک واقعہ کے بارے میں 10 آیتیں نازل فرمائی، سورہ نور کا دوسرا اور تیسرا رکوع۔ ذرا توجہ فرمائیں، اس مسئلے کو سمجھانے میں مزید آسانی پیدا ہو جائے۔ وہ یہ کہ ام المومنین حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ ہمارے نبی کی زوجہ محترمہ ہیں اور ہم سب کی روحانی ماں ہیں، ان پر منافقین نے تہمت لگائی، ان کو شرم بھی نہ آئی کہ ہم تہمت لگا رہے ہیں تو کس پہ لگا رہے ہیں؟ نبی کی بیوی پر اور صدیق اکبر کی بیٹی پر۔ اس سے بڑا گناہ کائنات میں ہوگا شرک کے بعد کوئی؟ اللہ اکبر کبیرہ، بدعت اور شرک کے بعد یہ بڑے گناہوں میں شمار ہوتا ہے، افک، تہمت، بہتان تراشی۔ اللہ جل جلالہ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی
برات کے لیے، نزاہت کے لیے، پاکیزگی کے لیے، عفت اور طہارت کے لیے قرآن کریم کے کتنے رکوع نازل فرمائے؟ دو. 10 آیتوں میں اللہ تعالی نے جھاڑ کے رکھ دیا ہے ان لوگوں کو جنہوں نے تہمت لگائی ہے. اور ایک آیت یہ ارشاد فرمائی، وَلَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُ، جب تم نے اس کو سنا تو تم نے یوں اپنی زبان سے کیوں نہ کہہ دیا سبحانکا، اے اللہ تو پاک ہے، ھذا بہتان عظیم، یہ جو کچھ منافق کہہ رہے ہیں یہ بہتان عظیم ہے، یہ بہت بڑا بہتان ہے. ہم تو اپنی زبان پر اس لفظ کو نہیں لا سکتے. تو پیغمبر کی بیوی کیا ہے؟ بولیں جی، پیغمبر کی بیوی پاک ہوتی ہے نا، پیغمبر کی بیوی پاک ہوتی ہے، پیغمبر کی بیوی پاک ہوتی ہے. میں بار بار آپ کو عرض کر رہا ہوں، یہ آیتیں نازل ہوئیں ایک مہینے کے بعد حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تو ان آیتوں کے نازل ہونے سے پہلے ہی نبی علیہ السلام کو جب غم زدہ دیکھا، پریشان دیکھا، تو قریب جا کر بیٹھ گئے اور کہنے لگے، میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت عائشہ پاک. نبی علیہ السلام نے فرمایا، تیرے پاس کیا دلیل ہے؟ ابھی اللہ نے وہی نازل نہیں کی. فرمایا، جی میرے پاس یہ دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے جسم اطہر پر مکھی کے بیٹھنے کو گوارا نہیں کرتے، آپ کے بستر پر بری عورت کو کیسے بیٹھنا گوارا فرمائیں گے. اس لیے آپ کو جو بیوی دی ہے وہ پاک دی ہے، تو عائشہ پاک ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر گئے، بیوی نے کہا، یہ شور مچا ہوا ہے مدینے میں، لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ نے سنا ہے کیا کہہ رہے ہیں؟ حضرت ابو ایوب انصاری کا ایمان سنے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے ہیں، تو یہ بتا، لوگ جو کچھ کہہ رہے ہیں ایسا ویسا کام تو کر سکتی ہے؟ اپنی بیوی کو کہا. کہا نہیں. کہا، تو ایوب کی بیوی ہے، تو میری بیوی ہے جو نہیں کر سکتی، اور عائشہ کے مقام کا بھی پتہ ہے کہ عائشہ ہے کون. عائشہ صدیق کی بیٹی ہے، محمد مصطفیٰ کی زوجہ ہے. تو یاد رکھیں کہ نبی کی بیوی کیا ہوتی ہے؟ پاک ہوتی ہے. اور ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا اثر ہے، اور ابن عباس کے علاوہ مرفوع حدیث بھی موجود ہے، ما بغت امرأت نبی قطو. ابن عباس نے بھی فرمایا، ہمارے پاک نبی نے بھی فرمایا، کبھی بھی کسی نبی کی بیوی نے زنا نہیں کیا. آپ کہہ رہے ہوں گے کہ بات چل رہی تھی نسب کی اور چلی گئی ہے بیوی کی طرف. اب ربط اور جوڑ سنیں آپ. ربط اور جوڑ یہ ہے کہ ایک تعلق ہوتا ہے مادری نسبی، اور ایک تعلق ہوتا ہے ازدواجی. جو تعلق مادری ہے، پتری ہے، ماں باپ والا تعلق ہے، وہ زیادہ مضبوط. جو ازدواجی تعلق ہے وہ بنسبت اس تعلق کے کمزور ہے. اس کی وجہ یہ ہے، آپ کو غصہ آ گیا، کسی کو غصہ آ گیا اپنی بیوی پر، دنیا میں ہوتا رہتا ہے، نوبت طلاق تک پہنچ جاتی ہے، وہ تعلق بیوی والا کاٹ دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں. تو یہ ازدواجی تعلق ختم کیا جا سکتا ہے، لیکن ماں باپ والا تعلق کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتا. ماں باپ والا تعلق کبھی ختم نہیں ہو سکتا، یہ یاد رکھیں آپ. جب ماں باپ والا تعلق ختم نہیں ہو سکتا، معلوم ہوتا ہے کہ سلسلہ پدری اور سلسلہ مادری
یہ اقوا ہے، یہ زیادہ طاقتور ہے، کس سے؟ ازدواجی تعلق سے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا، اور ہمارے نبی علیہ السلام نے بھی حدیث میں فرمایا، کیا؟ کہ نبی کی بیوی جب پاک ہوتی ہے، اور نبی کی بیوی کبھی بھی بدکاری نہیں کر سکتی، حالانکہ یہ تعلق بنسبت جی اوپر ماں باپ والے تعلق کے کمزور ہے، ماں باپ والا تعلق زیادہ مضبوط ہے۔ کمزور تعلق میں جب زنا نہیں آ سکتا، تو مضبوط تعلق میں زنا کہاں سے آئے گا؟ جب اللہ یہ برداشت نہیں کر سکتا، کیا نہیں کرتا اللہ برداشت کہ کسی نبی کی بیوی بدکار ہو؟ ہر نبی کی بیوی پاک ہے، پاک ہے، تو جب نبی کی بیوی پاک ہے تو نبی کی ماں بھی پاک ہے، نبی کا باپ بھی پاک ہے۔ اللہ تعالیٰ پیغمبر کے ہر تعلق کو پاک اور صاف رکھتا ہے۔ مجھے بتاؤ، ہمارے نبی کے جو سسر ہیں، ان جیسے سسر کسی اور کے ہیں؟ ہمارے نبی کا سسر کون ہے؟ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ہمارے نبی کا سسر کون ہے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان جیسے سسر کسی کے بھی نہیں ہیں۔ میرے نبی کے داماتوں جیسے داماد کسی کے نہیں ہیں۔ میرے نبی کا داماد علی المرتضیٰ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرے نبی کا داماد عثمان بن عفان ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرے نبی کا داماد ابو العاص ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کیا ان جیسے داماد کسی اور کے ہیں؟ میرے نبی کے آبا جیسے آبا کسی کے نہیں، میرے نبی کی امہات جیسی امہات کسی کی نہیں، میرے نبی کے سسرال جیسے سسرال کسی کے نہیں، میرے نبی کے داماتوں جیسے داماد کسی کے نہیں، اور میرے نبی کے بیٹوں جیسے کسی کے بیٹے نہیں، میرے نبی کی بیٹیوں جیسی کسی کی بیٹیاں نہیں۔ یہ وہ سلسلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو بہت پاک اور صاف رکھا ہے، ان کے نسب میں طہارت رکھی ہے، سب کا سب نکاح ہی نکاح ہے۔ اللہ جل جلالہ ہمیں اپنے نبی کا اور نبی کے آبا و اجداد کا اور تمام رشتہ داروں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب